Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm. Nazerin, aaj hum khwab mein topi dekhne ke havale se tabir batayenge. Usse pehle agar aapne abhi tak hamare channel ko subscribe nahi kiya hai to subscribe karke ghanti ke nishan ko duba dein taake aapko digar aane wale khwab ki tabir سب سے پہلے مل سکے۔ چلیے اب چلتے ہیں خواب کی طرف۔ ناظرین، اگر خواب میں ٹوپی دیکھی ہے تو اس کی یہ تعبیر ہوگی کہ خواب میں ٹوپی دیکھنا باعث عزت و ناموس ہے، اور اگر ٹوپی سبز دیکھی ہے تو اس کی یہ تعبیر ہوگی کہ دینداری میں عزت و مرتبہ پائیں گے، اور اگر ٹوپی جنگی دیکھی ہے تو لڑائی جھگڑے میں فتح و نصرت ہوگی، اور اگر ٹوپی ترکی دیکھی ہے تو رقص اور موسیقی میں مبتلا ہوں گے اور دنیا میں نام کمائیں گے، اور اگر ٹوپی لمبی اور نوکدار دیکھی ہے تو عیاری اور مکاری کی راہ اپنائیں گے اور نوسر باز مشہور ہوں گے، اور اگر ٹوپی پرانی دیکھی ہے تو عزت پر بٹا لگے اور پریشانی اٹھانا پڑے گی، اور اگر ٹوپی مسجد کی دیکھی ہے تو دینداری میں خیر و برکت پائیں گے، اور اگر مسجد کی ٹوپی چوراتے دیکھا ہے تو دین دنیا میں خرابی کا امکان ہے۔ ناظرین، خبردار رہیں۔ اور اگر ٹوپی خستہ دیکھی ہے تو عزت و توقیر پر حرف آئے گا اور کاروبار میں کمی ہوگی، اور اگر ٹوپی بردہ دیکھی ہے تو کسی کی سازش سے حالات خرابی کی جانب بڑھیں گے، اور اگر ٹوپی سیاہ دیکھی ہے تو شیطانی کاموں میں مبتلا ہوں گے اور شروع کیے گئے کام میں نقصان پائیں گے، اور اگر ٹوپی سفید دیکھی ہے تو عزت و توقیر میں اضافہ ہوگا اور دین میں نام کمائیں گے۔ ناظرین، یہ تھی اس خواب کی مکمل تعبیر۔ چلیے اب چلتے ہیں، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔